السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: مروا أولادكم بالصلاة وهم أبناء سبع سنين، واضربوهم عليها وهم أبناء عشر سنين، وفرقوا بينهم في المضاجع. رواه أبو داود. سنن أبو داود کی ایک چھوٹی سی روایت ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: مروا اولادکم بالصلاۃ وهم ابناء سبع سنین، اپنی اولاد کو نماز کا حکم دو جب یہ سات سال کے ہو. جب ہماری اولاد سات سال کی ہو تو سرپرست ہونے کے ناطے ہماری ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو نمازی بنائیں، نماز کا حکم دیں، خود بھی نماز پڑھیں. ہم نماز پڑھیں گے، نماز کی پابندی کریں گے، گھروں میں نماز کی پابندی کریں گے تو بچوں کو یہ سمجھنا اور سمجھانا بہت آسان ہو جائے گا. تو بہرحال سات سال کے جب ہو جائے تو یہ عمر شعور کی عمر ہوتی ہے، اس میں بچہ بہت کچھ سیکھتا ہے، یاد کرتا ہے. اس عمر میں شریعت نے حکم دیا ہے کہ بچوں سے نماز پڑھنے کے لیے کہا جائے. سات سال کے ہو گئے تو انہیں حکم دیا جائے کہ نماز پڑھیں. وَضْرِبُوهُمْ عَلَيْهَا وَهُمْ أَبْنَاءُ عَشْرٍ، اور جب دس سال کے ہو جائیں تو انہیں نماز نہ پڑھنے کی صورت میں مارے، پٹائی کریں، ہلکی مار مارے. تربیت کے واسطے بچوں کو مار سکتے ہیں. تربیت کا مطلب ہوتا ہے کہ دین سکھانے کے لیے، دیندار بنانے کے لیے، اچھے کاموں کا حکم دینے کے لیے ان کو ہلکی مار مار سکتے ہیں. ایسی مار مارنے کا حکم نہیں دیا گیا کہ مارے تو ہڈی ٹوٹ جائے، یہ جائز نہیں. مارنے کا حکم دیا گیا ہے، اور حدیث میں، پورے ذخیرے احادیث میں اگر آپ دیکھیں بچوں کو مارنے کے حوالے سے، صرف ایک حدیث آپ کو یہ ملے گی کہ بچوں کو مارو. دس سال کا بچہ ہوتا ہے، دس سال کا بچہ کہلاتا ہے، بہت زیادہ سمجھداری نہیں ہوتی ہے. ذخیرے احادیث میں آپ دیکھیں، پورے ذخیرے احادیث میں، تو آپ کو یہی ایک روایت ملے گی کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے کہا نماز نہ پڑھنے پر مارو، ورنہ بچوں کو مارنے کا حکم نہیں ہے. بچوں کو مارنے کا حکم نہیں ہے، لیکن اگر وہ نماز نہیں پڑھتے ہیں تو ان کی پٹائی ہونی چاہیے. یہ تربیت کے واسطے، یہ ادب سکھانے کے واسطے. دیکھیے، اللہ کا حق سب سے بڑا ہے. اگر بچوں کو اللہ کا حق بتا دیا جائے اور بچے اللہ کے حق کو پہچان لیں تو بچوں کو بندوں کے حقوق کو بہت زیادہ سمجھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. جو ماں باپ کا حق ادا کرے، رشتے ناطوں کا حق ادا کرے، پڑوسیوں کا حق ادا کرے، بھائی بہنوں کا حق ادا کرے، جو بندوں کے آپسی حقوق ہیں وہ ان کے دل میں خود بخود پیدا ہو جائے گا. کیونکہ نماز یہ بے حیائی سے روکتی ہے. نماز یہ بہت بڑی عبادت ہے، بندے کو خالق سے ملاتی ہے. اور جب بندہ اللہ کو پہچانتا ہے، اللہ کا حق ادا کرتا ہے، تو مخلوق کا بھی حق ادا کرے گا، وہ مخلوق کو بھی پہچانے گا. اور اگر آدمی نماز کی پابندی نہ کرے، نماز کو ضائع کر دے، نماز چھوڑ دے، تو آپ دیکھیے کتنی بدامنی اور کتنا انتشار اور اختلاف پیدا ہوتا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں نماز کا حکم دیا ہے. سورۃ البقرہ کی دوسرے پارے کی آیت ہے: حافظوا علی الصلاۃ والصلاۃ الوسطی، حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے نماز کی حفاظت کرو اور عصر کی نماز کی حفاظت کرو، اور نماز میں سیدھے کھڑے ہو جاؤ ادب کے ساتھ،
خشوع و خضوع کے ساتھ سنجیدگی کے ساتھ کھڑے ہو جاؤ. یہ آیت آپ غور کریں کہاں پہ ہے. اس آیت سے پہلے بھی طلاق کا مسئلہ ہے اور اس آیت کے بعد بھی طلاق کا ذکر ہے. آپ اوپر بھی آیت دیکھیں طلاق کا ذکر ہے اور نیچے بھی دیکھیں تو طلاق کا ذکر ہے. طلاق کے احکام و مسائل میں یہ آیت اللہ تعالیٰ نے بیان کی ہے. اہل علم یہ کہتے ہیں جو قرآن کی آیتوں کی آپس میں ایک دوسرے سے مناسبت ہوتی ہے, طلاق کے ذکر کے بعد اللہ تعالیٰ نے نماز کا ذکر کیا ہے اور نماز کے ذکر کے بعد طلاق کی آیتیں پھر ذکر کی ہے. کیا گہری مناسبت ہے. اہل علم نے یہ کہا ہے کہ طلاق کی نوبت ان گھرانوں میں آتی ہے جن میں نماز کی پابندی نہیں ہوتی. یہ تجربے کی بات ہے اور یہ بہت پتے کی بات ہے. جن گھرانوں میں نماز کی پابندی نہیں ہے, نماز نہیں پڑھتے, نماز کو ضائع کرتے ہیں, ان کے گھرانوں میں بے برکتی, بد امنی, انتشار, اختلاف, یہاں تک کہ اختلاف بڑھتے بڑھتے میاں بیوی کے درمیان جدائی ہو جاتی ہے. اور جب آدمی نماز کی پابندی کرتا ہے تو وہ رشتوں کی قدر کرتا ہے, نماز کی حفاظت کرتا ہے تو وہ رشتوں کی بھی حفاظت کرتا ہے, بندوں کے بھی حقوق ادا کرتا ہے. اور جو اللہ کا حق ادا نہ کرے اسے ہم کیا توقع رکھیں کہ وہ بندوں کا حق ادا کرے گا. تو حدیث میں یہ تعلیم دی گئی ہے کہ ہم اپنے بچوں کو نمازی بنائے, دیندار بنائے. 7 سال کے ہو جائے تو نماز کا پڑھنے کا حکم دے اور 10 سال کے ہو جائے نہ پڑھے تو ان کو ہلکی مار مارے. یہ جائز ہے, یہ مطلوب ہے, یہ باپ پر فرض ہے, ضروری ہے کہ وہ پٹائی کرے, ہلکی مار مارے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آگے ایک اور اہم تعلیم دی ہے برائی سے بچانے کے لیے, بد اخلاقی سے, اخلاقی بیماری سے بچانے کے لیے کہا وفرقوا بینہم فی المضاجع, بچوں کے درمیان بستر الگ الگ کر دیں, بچوں میں بستر الگ الگ کر دیں, یعنی سب کے سونے کا انتظام الگ, بستر الگ الگ ہو تاکہ وہ بدکاری کی طرف, بے حیائی کی طرف ان کا قدم نہ اٹھے. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم اپنی اولاد کو نمازی بنائیں. اگر ہم واقعی معنوں میں اپنی اولاد کی حفاظت کر لے جاتے ہیں, اپنی اولاد کی تربیت صحیح طور پہ کر لیتے ہیں تو ہماری دنیا بھی آباد ہے اور ہماری آخرت بھی آباد ہے. اولاد کی نعمت اللہ تعالیٰ سب کو عطا کرتا ہے, علم اور مال سب کو نہیں ملتا ہے. علم والے بہت تھوڑے, مال والے بھی تھوڑا کچھ زیادہ ہیں, کم ہیں, لیکن اولاد کی نعمت اللہ تعالیٰ سب کو دیتا ہے. آپ ایسے لوگوں کو بہت کم پاؤ گے جو بے اولاد ہیں. سماج میں اکا دکا ایک دو لوگ ایسے رہتے ہیں جن کو اللہ تعالیٰ آزمائش کے طور پر اولاد کی نعمت سے محروم کر دیتا ہے, ورنہ فی نفسی ہر گھروں میں بچوں کی پیدائش ہوتی ہے, سب کے یہاں بچے ہیں, سب کو بچے کی نعمت ملتی ہے, اولاد کی نعمت حاصل ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ دیتا ہے. اگر ہم اپنی اولاد کی حفاظت کر لے جائیں, ان کو دیندار بنا دیں, نمازی بنا دیں, با اخلاق بنا دیں, ادب والا بنا دیں, دین سے جوڑ دیں, ان کی صحیح تربیت کر دیں تو ہماری دنیا بھی آباد ہے, ہماری آخرت بھی آباد ہے. دنیا کیسے آباد ہے کہ جب بچے ہمارے نیک ہوں گے, دیندار ہوں گے تو وہ ہماری قدر بھی کریں گے اور وہ کوئی اچھا کام کریں گے تو ہمارا سینہ چوڑا ہوگا. بچوں کی ترقی دیکھ کر کے بوڑھا باپ بڑا خوش ہوتا ہے, بوڑھے باپ کا سینہ چوڑا ہو جاتا ہے. بیٹا اگر ترقی کرتا ہے, دینی اعتبار ترقی کرے, مالی اعتبار ترقی کرے تو باپ جب دیکھتا ہے تو اس کو دیکھ کر کے بہت خوش ہوتا ہے, بڑی دعائیں دیتا ہے. لیکن یہ کب ہوگا؟ جب ہم بچوں کو شروع سے اس کی تربیت کریں گے, دنیا آباد ہوگی. اور اگر ہم مر گئے, ہم نے اپنے پیچھے نیک اولاد کو چھوڑا ہے, ہم نے اپنے پیچھے نیک اولاد کو چھوڑا ہے تو ہم مر گئے. ہم روزہ نماز تو نہیں کر سکتے مرنے کے بعد, کیونکہ جب آدمی مر جاتا ہے تو اس کا نام عمل بند ہو جاتا ہے. اذا مات الانسان انقطع عمله, لیکن آدمی جب مرتا ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ بند ہو جاتا ہے, وہ کوئی نیکی نہیں کر سکتا ہے. جو اس نے اپنی زندگی میں نیکی کی ہے وہی اس کی نیکی ہے, وہی اس کی نیکی ہے. اب وہ اٹھ کر کے نماز نہیں پڑھ سکتا ہے, روزہ نہیں رکھ سکتا ہے, کچھ نہیں کر سکتا ہے. جو ہو گیا اس کی زندگی میں جو عمل ہوا وہی اس کا عمل ہے.
अगर हमने अपनी औलाद की सही तरबियत की, उनको दीनदार बनाया, नमाजी बनाया, दीन से जोड़ा, अखलाक से जोड़ा, सही तरबियत की, तो हम मर गए, हमारा बेटा जो भी अच्छा काम करेगा उसका सवाब हमको मिलेगा। हमारी औलाद जो नेक है, जिनको हमने सही तौर से पाला है, पोसा है, तरबियत की, दीनदार बनाया है, हम मर चुके, हमारी औलाद दुनिया में जो कुछ भी कर रही उसको सवाब तो मिलता ही मिलता है, हमको भी उतना ही सवाब मिलता है, दोनों के सवाब में कोई कम नहीं होता है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, औ वलदिन सालिहिन यदउ लह, नेक औलाद जब उसके हक में दुआ करती है तो मुर्दे को यानी वालिद को उसको फ़ायदा पहुँचता है, सवाब मिलता है, उसके दर्जात बुलंद होते हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मन दल्ला अला खैरिन फलहू मिस्लु अज्र फाइल, जो किसी नेक काम का जरिया बने, गाइड करे, रहनुमाई करे, तो उसको करने वाले का सवाब मिलता है। अगर हमने दुनिया में अपनी ज़िंदगी में अपनी औलाद की सही तरबियत की और उनको दीनदार बनाया, नमाजी बनाई, तो मरने के बाद भी जब तक वो नेक काम करते रहेंगे, अच्छा काम करते रहेंगे, जो भी, चाहे वो ज़कात दे, चाहे वो रोज़ा रखे, चाहे वो नमाज़ पढ़े, तहज्जुद पढ़े, हाँ सदका करे, खैरात करे, हज करे, उमरा करे, जो भी नेकी करे, बेटा नेक काम कर रहा है लेकिन सवाब किसको मिल रहा है? वालिद को मिल रहा है। क्यों मिल रहा है? क्योंकि वालिद ने अपनी ज़िंदगी में अपनी बेटी की सही तरबियत की। बताइए कितनी बड़ी खुशनसीबी की बात है, कितनी बड़ी अहमियत और कितनी बड़ी फजीलत है औलाद की सही तरबियत की। लिहाजा अल्लाह ने जो हमें ये नेमत दी है औलाद की शक्ल में, ये अमानत है अल्लाह ताला ने हमें अता की है, तो इसके बारे में कुछ हिसाब किताब ही होगा क़यामत के दिन। लिहाजा हम अपनी औलाद की अगर हिफाजत कर ली जाए, एक घर से मुआशरा बनता है, हर आदमी अपनी ज़िम्मेदारी अदा करे, अपनी औलाद को अपने कंट्रोल में रखे, उसकी सही तरबियत करे, दीदार बनाए, तो उसकी दुनिया भी आबाद होगी और आखरत भी बर्बाद है। और अगर वो सही तरबियत नहीं करता है, ना खुद नमाज़ पढ़ता है, ना बेटों को नमाज का हुक्म देता है, ऐसे ही बेदीनी की ज़िंदगी गुजर रही है, बेटा गलत काम करेगा, बाप ने 60-70 साल में जो इज्जत कमाई है, जो दौलत कमाई है, जो नाम कमाया है, वो बेटा एक काम करेगा, पूरी इज्जत और शोहरत सब मिटा करके रख देगा और सारी इज्जत खाक मिल जाएगी, नाक कटा देगा। कभी बेटे की वजह से बाप पुलिस स्टेशन में जाना पड़ेगा, कभी कोर्ट में जाना पड़ेगा, कभी कचहरी में जाना पड़ेगा, बेटे ने गलती की, गलती किसकी है? बेटे की गलती है, शरारत बेटे की है, लेकिन जुर्म की सज़ा किसको मिल रही है? बाप को मिल रहा है। तो इसलिए हम सबकी ये जिम्मेदारी बनती है, फितनों के दौर में ख़ास तौर से हम अपने बेटों की, अपनी औलाद की हिफाजत करें। अल्लाह ताला से दुआ है, अल्लाह ताला हम सबको, आप सबको इस ज़िम्मेदारी को कमा हक़ अंजाम देने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारी औलाद की हिफाजत फरमाए और उन्हें दीनदार बनाए, नमाजी बनाए, और हम सब के माल औलाद बरकत अता फरमाए। आमीन या रब्बिल आलमीन। वसल्लल्लाहु अला नबी मोहम्मद वसल्लम तस्लीमन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।